اور جو ابھی ذکر کیا گیا میرے سامنے کے وہ جو آیت آتی ہے کہ وَمَا آتَاكُمُ کم و وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ وطق اللہ کہ جو اللہ کے رسول آپ کو دیں آپ اس کو لے لیجئے اور جس سے آپ کو روکے اس سے آپ رک جائیے تو اللہ کے وصول کی بات ہو رہی ہے اللہ کے وصول کس کے رسول تھے اللہ کے اور اللہ کے رسول جو اللہ کا پیغام دے رہے تھے وہ پیغام کہاں پر ہے اللہ کی کتاب کے اندر قرآن کے اندر تو اللہ کے وصول نے قرآن میں جو دیا اس کو لے لیا جائے گا اور جس سے قرآن نے منع کیا ہے اس سے رک جایا جائے, جائے گا بالکل واضح اس آایت کے اندر اور پھر یہ تو ہے بھی سیاق و سباق سے ہٹ کر جو پیش کی جاتی ہے سیاق و سباق سے کاٹ کر اس آایت کو اگر پیش کیا جاتا ہے تب بھی اس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے وصول جو قرآن دے رہے ہیں اس کو لے لیجئے اور قرآن کے علاوہ جن جنوں سے منع کر رہے ہیں اس سے رک جائیے خود مسلم کی روایت میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا کہ قرآن کے علاوہ جو کچھ ہے اس کو مٹا دیجئے فل یم کے الفاظ آئے ہیں اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر تشریح کر رہے ہیں حدیث کے ذریعے تو کریں نا تشریح اللہ کے رسول نے قرآن دیا آپ قرآن لے لیجئے اللہ کے رسول نے قرآن کے علاوہ جو کچھ تھا اس کو مٹانے کا حکم فرمایا آپ مٹا دیجئے آ جائیے نا قرآن کی آیت کے اوپر ہما آتا ہوں باقاعدہ روایت ہے میں ایسی ہوا میں نہیں چلا رہا مسلم کے اندر باقاعدہ روایت لکھی ہوئی ہے کہ اللہ کے اسول فرمایا کہ قرآن کے علاوہ جو کچھ ہے اس کو مٹا دو جو کچھ بھی ہے قرآن کے علاوہ تو حدیث قرآن کے علاوہ ہی تو ہے یعنی کہ اگر صرف اس کو حدیث کے ساتھ خاص نہ بھی کریں لیکن یہ عمومی طور پر بھی تو اس میں شامل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے صاحب لکھنا خود سے اپنے اختیار سے لکھ لینا یہ ایک الگ چیز ہے باقاعدہ یہ اس کام کا اجرا کروا دینا اللہ کے وصول کی طرف سے یہ الگ چیز ہے جو اگر اہم چیزیں ہوتی ہیں جو قانون ہوتے ہیں ان کو باقاعدہ لکھوایا جاتا ہے ان کو اجرا کروایا جاتا ہے لکھنے کی پابندی کروائی جاتی ہے جو اپنے شوق سے کچھ چیزیں لکھ لیتا ہے تو یہ اس کا اپنا شوق ہوتا ہے جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ یہ ان کا اپنا شوق تھا جو لکھ رہے تھے یہ لکھنا اہم نہیں تھا غیر اہم تھا یہ ان کی ثوابدیت پر ثابت ہوتا ہے کہ ہاں وہ اپنی مرضی سے لکھ لیا کرتے تھے ان کا فقط اپنی مرضی سے لکھ لینا اس روایات کے خلاف تو نہیں جا سکتا جس کے اندر حکم موجود ہے روایات کے اندر تو خود کیٹیگری بنائی ہوئی ہے نا کہ جس روایات کے اندر باقاعدہ کہا جائے گا کولی حدیث جو ہوگی وہ فیلی حدیث سے اوپر قرار دی جاتی ہے تو یہاں پر آ کے حدیث اور فعلی حدیث کا تو ان کو ذکر ہی نہیں کیا جا رہا ہوتا خود کہتے ہیں کہ جو قولی حدیث ہے اس سے سنت موقعہ ثابت ہوگی اور جو فیلی حدیث ہے اس سے سنت غیر موقعہ ثابت ہوگی اور سنت مواقع دا کو چھوڑ دینا ترک کر دینا اس کو حرام کی کیٹیگری میں لے کر جاتے ہیں غیر موقعہ کو چھوڑ دینا یہ فقط مستحباب کے خلاف سمجھا جاتا ہے تو کیٹیگری بھی خود بنائی ہوئی ہے عمل خود بھی نہیں ہے ہم تو انہی کی چیزوں سے بیان کر رہے ہوتے ہیں جو کیٹیگریز موجود ہیں بہرحال تو ضمنی بات یہ ابھی آئی تھی کیونکہ ہمارے ہاں سب سے پہلے قرآن کے بعد حدیث کو پیش کیا جاتا ہے اس کے بعد پھر اجماع و قیاس کی بات آتی ہے اجماع و قیاس کا تو دور تک کسی روایت میں ذکر ہی نہیں ہے خواہ مخواہ چیزوں کو توڑ مڑوڑ کر اس کے اندر شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں